हेलो दोस्तों, टूर विद ताबिश यूट्यूब चैनल में आप सबको खुश आमदीद। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक निहायत ही पुरस्कार मुल्क की सैर करवाने वाले हैं। ये मुल्क बहुत ही खास है और सबसे बड़ी बात ये है कि इस मुल्क में आपको दुनिया के 7 अजूबों में से एक अजूबा भी देखने को मिलता है। ये मुल्क कई राजों से भरा हुआ है जिन्हें आज तक कोई भी सुलझा ही नहीं पाया। इस मुल्क की तारीख बहुत कदीम है और इसका जिक्र बाइबल में भी मिलता है। इस मुल्क के तमाम शहरों में तारीखी जगह मौजूद हैं और ये मुल्क तारीखी ममालिक की फहरिस्त में भी आता है और इसी वजह से यहाँ पर कई हॉलीवुड फिल्म्स की शूटिंग भी होती रहती है। दर हकीकत दुनिया में सबसे ज्यादा हॉलीवुड फिल्मों की शूटिंग इसी मुल्क में की जाती है। तो चलिए जानते हैं इस मुल्क को मजीद डिटेल से। लेकिन इससे पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके साथ बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें। तो दोस्तों, हम बात कर रहे हैं जनूब मगरबी एशिया में वाक़या एक अरब मुल्क जिसे दुनिया उर्दन के नाम से जानती है। दोस्तों, उर्दन एक ऐसी सरजमीन है जहां पर हर पत्थर माजी की सरगोशियां करता है और मनाजिर किसी और ही दुनिया के लगते हैं। ऊंची चट्टानों के दरमियान छुपा हुआ पेट्रा कदीम शहर गुलाबी और सुनहरी रंगों में चमकता है। वादिये रम में सहरा हद्दे निगाह तक फैला हुआ है, अपनी सुर्ख रेत और ख्वाब जैसी पहाड़ी चोटियां पेश करता है। मुर्दा समंदर सूरज के नीचे चमकता है। हजारों साल पुराने राज अपने अंदर छुपाए हुए पुरजोश गलियों से लेकर खामोश खंडरात तक उर्दन एक ऐसी जगह है जहां तारीख, फितरत और सकाफत जादुई अंदाज में एक साथ मिलती हैं। दोस्तों, जब कदीम अजायबात का जिक्र हो तो पेट्रा एक हकीकी शाहकार के तौर पर सबके सामने है। इसे गुलाबी सुर्ख शहर के नाम से भी जाना जाता है और ये एक ऐसी जगह है जहां फितरत और इंसानी तख्लीकात आपस में मिलती हैं। 2000 साल पहले नबातीनियों ने जनूबी उर्दन के रेतीले पहाड़ों को तारीख के सबसे गैर मामूली शहर में बदल दिया। इस शहर का सफर हम सीक से शुरू करते हैं, एक तंग वादी जो ऊंची चट्टानों से घिरी है और खजाने तक पहुंचती है, जिसे अल खजीना भी कहा जाता है। इसका 40 मीटर ऊंचा तफसीली फसाद इसकी कारीगरी का मुंह बोलता सबूत है। अगरचा इसके असल मकासद पर अभी भी बहस जारी है। शायद ये एक मुकद्दस मुकाम या कब्रिस्तान था, लेकिन ये हर देखने वाले को हैरत में डाल देता है। खजाने के आगे पेट्रा हैरतों का एक भूल भुलैया है। मनास्ट्री एक वसी और शानदार इमारत है जो एक खिड़की पहाड़ी पर वाक़या है और मुश्किल रास्ते के बाद यहाँ पर पहुँचा जाता है। शहर में मुख्तलिफ सकाफती असरात के मुजाहिरे देखने को मिलते हैं, जैसा कि रोमन तर्ज का थिएटर, मंदिर और कब्रिस्तान। पेट्रा शहर सिर्फ खूबसूरत नहीं था बल्कि यहाँ का जदीद पानी का निज़ाम, जिसमें चैनल्स और बंद भी शामिल थे, सहराई इलाके में जिंदगी को मुमकिन बनाता था और तिजारत को फरोग भी देता था। आज भी पेट्रा अपनी हैरत अंगेज कुदरती मनाजिर और तामीराती महारत की वजह से टूरिस्ट को अपनी जानिब खींच लाता है। ये न सिर्फ माजी की झलक पेश करता है बल्कि इंसान की तख्लीकी सलाहियत और तरक्की की सलाहियत को भी उजागर करता है। उर्दन में वाक़या एक और तारीखी जगह जिसे वादिये रम कहते हैं। वादिये रम दाखिल होते ही ऐसा महसूस होता है जैसे आप किसी और दुनिया में कदम रख रहे हैं। ये एक वसी सहरा है जहां फितरत ने सदियों के दौरान रेतीली चट्टानों और तारीखी वादियों को तराशा है। चांद की वादी के नाम से मशहूर ये जनूबी उर्दन का महफूज जंगल शानदार चट्टानों, गहरे ग्लेशियर्स और वसी सुर्ख रेतों के साथ नुमायां है। ये जगह न सिर्फ अपने दिलकश मनाजिर की वजह से बल्कि अपने भरपूर तारीख और सकाफत की बदौलत भी पूरी दुनिया में मशहूर है। यहाँ जीप सफारी आपको वादिये रम की खुरदरी जमीनों पर ले जाती है, जहाँ आप लॉरेंस स्प्रिंग और उर्दन की सबसे ऊंची पहाड़ी जैसे अहम मुकामात देख सकते हैं। रिवायती बुद्दू तिजारती रास्तों पर ऊंट की सवारी से लेकर गर्म हवा के गुब्बारे के जरिए ऊपर से देखने का तजर्बा भी मुमकिन है। हर मोड़ पर कुछ न कुछ यहाँ पर नया मिलता है, जैसा कि कदीम पत्थरों पर खुदे नकोश और कुदरती चट्टानी पुल। रात के वक्त वादिये रम का साफ आसमान तारों की चमकदार कहकशाहों से भरा दिखाई देता है, जो इसे नाकाबिले फरामोश बनाता है। दोस्तों, मुर्दा समंदर जिसे डेड सी भी कहा जाता है, जमीन पर किसी भी दूसरी जगह से मुख्तलिफ है।
یہ سمندر سطح سے 430 میٹر نیچے موجود ہے اور نہ صرف جغرافیائی عجوبہ ہے بلکہ کسی تجربے کی جگہ بھی ہے، اور یہاں کا پانی انتہائی نمکین ہے، سمندر سے 10 گنا زیادہ، جس کی وجہ سے یہاں پر ڈوبنا ناممکن ہے۔ یہاں پر تیرنا ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے فطرت آپ کو نرمی سے گلے لگا رہی ہے۔ یہاں معدنیات سے بھرے کیچڑ میں صدیوں سے لوگ اپنی جلد کو جوان کرنے اور دردوں کو کم کرنے کے لیے اسے استعمال کرتے ہیں۔ ارد گرد کا منظر بھی اتنا ہی دلکش ہے، جہاں سنہری رنگ کی پہاڑیاں اور چمکتے نیلے پانی ایک غیر معمولی تضاد پیش کرتے ہیں۔ اردن کے لوگوں کے لیے مردہ سمندر یعنی ڈیڈ سی محض ایک مقام نہیں بلکہ ایک ثقافتی اور قدرتی خزانہ ہے۔ دوستو، اس کے بعد جراش نامی جگہ، جراش ایک تاریخی موتی ہے اور اردن کے سب سے شاندار مقامات میں سے ایک ہے۔ مشرق کا پومپئی کہلانے والا یہ شہر قدیم رومی طرز کی زندگی کی جھلک پیش کرتا ہے۔ یہاں کی باقیات بہترین حالت میں ہیں اور رومی ڈیزائن کے جلال کو اجاگر بھی کرتی ہیں۔ یہاں کا اوول پلازا ایک منفرد کھلا علاقہ ہے جو شاندار کالم سے گھرا ہوا ہے۔ اس کے علاوہ ہیڈرن کا محراب اور تاریخی تھیٹر دیکھنے والوں کو ماضی کی ایک جھلک دکھاتا ہے۔ جراش محض کھنڈرات نہیں بلکہ ایک ایسا دروازہ ہے جو ثقافت، آرٹ اور تخلیقی صلاحیت کے عروج کو نمایاں کرتا ہے۔ اردن کا ایک شہر جس کا نام عمان ہے۔ عمان ایک ایسی جگہ جہاں ہر گوشہ کہانی سناتا ہے۔ یہ ایک ایسی جگہ ہے جہاں تاریخی کھنڈرات مصروف گلیوں اور جدید عمارتوں کے درمیان شاندار انداز میں بلند ہیں۔ ایک پہاڑ کی چوٹی پر واقع قلعہ نہ صرف شہر کے حیرت انگیز مناظر پیش کرتا ہے بلکہ آپ کو تاریخ کے سفر پر بھی لے جاتا ہے۔ ان کھنڈرات کے درمیان گھومتے ہوئے آپ ان تہذیبوں کی گونج کو محسوس کر سکتے ہیں جو یہاں ہزاروں سال پہلے آباد تھیں، اور اس کے قریب ہی رومن تھیٹر بھی موجود ہے، ایک شاندار تاریخی مقام جو آج بھی تقریبات کی میزبانی کرتا ہے، ماضی اور حال کو جوڑتا ہے۔ عمان کا حسن صرف اس کے ماضی میں نہیں بلکہ اس کے حال میں بھی پوشیدہ ہے۔ اس کے بازاروں کی زندگی جیسا کہ پر رونق ڈاؤن ٹاؤن سوق آپ کو اپنے اندر کھینچ لیتا ہے۔ یہاں مسالوں کی خوشبو اور تازہ کافی کی مہک فضا میں گھلی نظر آتی ہے۔ شہر کی گلیاں کاروں کے ہارن، دکانداروں کی آوازیں اور مقامی لوگوں کی دوستانہ گفتگو سے گونجتی ہیں۔ کافی شاپس گلیوں میں ہر جگہ موجود ہیں جہاں روایتی اردنی کھانوں اور جدید ذائقوں کا امتزاج پیش کیا جاتا ہے جو مقامی اور ٹورسٹ دونوں کو متوجہ کرتا ہے۔ عمان ثقافتوں کے امتزاج کا مرکز ہے۔ یہ ایک ایسا شہر ہے جو آرٹ، میوزک اور جدت سے بھرا پڑا ہے جبکہ اس نے روایتی ورثے کو بھی برقرار رکھا ہے۔ شہر اردن کی زندگی کو خوبصورتی سے پیش کرتا ہے۔ دوستو، اس کے بعد ایک اور جگہ جسے مدابہ کے نام سے جانا جاتا ہے۔ مدابہ جسے موزائک کا شہر بھی کہا جاتا ہے، تاریخ اور فن کا ایک زبردست ذخیرہ ہے جو ایک رنگین میوزیم میں داخل ہونے کے برابر ہے۔ یہ دلکش اردنی قصبہ اپنی 6ویں صدی کے مقدس سرزمین کے موزیک نقشے کے لیے مشہور ہے جو سینٹ جارج چرچ میں واقع ایک شاندار فن پارہ ہے۔ اس قدیم نقشے کی پیچیدہ تفصیلات انتہائی متاثر کن ہیں جو شہر، قصبوں اور بابلی مقامات کو حیرت انگیز درستگی کے ساتھ پیش کرتا ہے اور یہ یاد دلاتا ہے کہ اردن کتنی گہری تاریخ اور ثقافتی گہرائیوں کا حامل ہے۔ مدابہ کی گلیوں میں گھومتے ہوئے آپ کو تاریخی اور جدید زندگی کا ایک ملاپ نظر آئے گا۔ قصبہ باصلاحیت کاریگروں سے بھرپور ہے جو تفصیلی موزائک تخلیق کرتے ہیں۔ یہ فن صدیوں سے نسل در نسل منتقل ہوتا آ رہا ہے اور ان کی محنت ثقافتی ورثے کو جدید رنگ کے ساتھ برقرار رکھنے کا مظاہرہ کرتی ہے۔ دوستو، اس کے بعد اردن میں ایک اور جگہ جسے زرقا ریور ٹریول کہا جاتا ہے جو قدرتی مناظر اور تاریخی گہرائی کا دلکش ملاپ ہے، اور یہ اردن میں ماحولیاتی سیاحت کے شوقین افراد کے لیے ایک چھپا ہوا خزانہ ہے۔ یہ راستہ جو دریائے اردن کے دوسرے سب سے بڑے معاون دریا کے ساتھ واقع ہے ایک سرسبز وادی سے گزرتا ہے۔ یہ محض ایک ہائیک نہیں بلکہ ایک ایسا ایڈونچر ہے جو تاریخ اور قدرتی دنیا کے مناظر کو یکجا کرتا ہے، جہاں قدیم تعمیرات کے نظارے ارد گرد کی پرسکون خوبصورتی کے ساتھ ہم آہنگ ہیں۔
یہ راستہ اردن کے مختلف پودوں اور جانوروں کو قریب سے دیکھنے کا موقع بھی فراہم کرتا ہے، جبکہ بہتے پانی کی پرسکون آوازوں کا مزہ اٹھایا جا سکتا ہے۔ تاریخ کے شوقین افراد کے لیے زرقا ریور ویلی ماضی کی تہذیبوں کے آثار پیش کرتی ہے، جن میں رومی آبی نالے اور دیگر کھنڈرات شامل ہیں جو اس علاقے کی تاریخی اہمیت کو اجاگر کرتے ہیں۔ تو دوستو، یہ تھا اردن ملک اور اس کی چند شاندار اور تاریخی جگہیں۔ آپ کا ان کے بارے میں کیا خیال ہے؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا، اور ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنے کے لیے آپ سب کا شکریہ۔